सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले अहम खबर आपको दें कि इसराइली कंपनी की जानिब से दुनिया की अहम शख्सियात की जासूसी का इंकशाफ हो गया। 50,000 से ज़ायद अफराद की जासूसी की गई, जिसमें पाकिस्तानी हुक्काम भी शामिल हैं। मोदी हुकूमत भी मुखालिफिन की जासूसी में पेश रही। कंपनी ने 40 ममालिक को खदमात फराहम करने की तस्दीक भी कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और काबीना अरकान के फ़ोन हैक होने का इंकशाफ हुआ है। ज़राए के मुताबिक भारत इसराइली कंपनी के ज़रिए वज़ीर-ए-आज़म और काबीना अरकान के फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस रिकॉर्ड करने की कोशिश करता रहा। भारत की जासूसी पर आला अस्करी और सिविल क़यादत की बैठक हुई। वज़रा समेत सरकारी अफसरान के लिए व्हाट्सएप तर्ज की नई एप्लीकेशन लाने पर मुशावरत भी हुई है। मज़ीद जानते हैं, इस्लामाबाद से अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताएगा इस सिलसिले में क्या इंकशाफात सामने आए हैं और अब इक़दाम क्या उठाए जा रहे हैं? देखिए जी, बहुत हाई ऑफिशियल की एक जो मीटिंग हुई है उसमें तमाम तर डिस्कशन हुई हैं और हमारे मोतबर ज़राए बता रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वफाकी काबीना के अरकान के मोबाइल भी टेप हुए हैं, रिकॉर्ड हुए हैं और ये भारत जो इसराइली कंपनी के ताबन से जो है ये करता रहा है और अब इस पे जो है अगला लाहे अमल इख्तियार किया जा रहा है। हमारे ज़राए बता रहे हैं कि कल तक एक जो इनकी डिटेल्स आ जाएंगी और हुकूमत जो है लाहे अमल इख्तियार कर रही है कि आगे इसको कैसे लेके चलना है, क्योंकि जासूसी की गई है और इसके इंटरनेशनल लॉज और फॉरेन ऑफिस इस पे जो है वो एक पतमनी तय कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे मुखबर ये भी बता रहे हैं कि व्हाट्सएप तरफ से एक नई एप्लीकेशन मुतारिफ करवाई जा रही है, जिस पे IT मिनिस्ट्री भी अपना काम कर रही है और अब तमाम जो हाई ऑफिशियल्स हैं इंक्लूडिंग वज़ीर-ए-आज़म वो ये एप्लीकेशन जो है वो यूज करेंगे। इससे पहले भी सरकारी मुलाजिमीन को जो है वो व्हाट्सएप के हवाले से और ईमेल्स के हवाले से, हैकिंग के हवाले से हदायत और अलर्ट जारी किए जा चुके थे। लेकिन आज की जो मीटिंग हुई है उसमें वज़ीर-ए-आज़म और वफाकी काबीना के जो फोन टैप हुए हैं उससे मुतालिक जो है मुशावरत हुई है और अगला लाहे अमल जो है वो अब हुकूमत जो है वो इख्तियार कर रही है। ठीक है अवैस कियानी, आप साथ ही मौजूद रहिएगा, इसी बारे में बात करेंगे। तर्जियाकार अहमद वली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अहमद वली साहब आपके वक्त का। फरमाइएगा, आप क्या कहेंगे आप इस हवाले से कि वज़ीर-ए-आज़म और काबीना अरकान के फ़ोन टैप करने की, उन्हें हैक करने की कोशिश की जा रही है भारत की जानिब से, किस हद तक ये संगीन मामला है? बिल्कुल इंतहाई संगीन मामला है। अब देखिए कि भारत में, पाकिस्तान में और दुनिया भर में जो सहाफ़ी और पॉलिटिशियन जो है उनके निशाने पर हैं, उन्होंने टारगेट करके उनकी जो स्पाईवेयर है पेगासस के थ्रू उन्होंने सब ये डिटेल्स दी हैं। अभी डिटेल्स बाकी तो नहीं आई, पता नहीं किस किस्म की मालूमात उन्होंने हासिल की हैं और प्राइम मिनिस्टर की और पाकिस्तान की काबीना की। लेकिन ये पाकिस्तान को चाहिए कि इस मामले के ऊपर इंटरनेशनल चीज को रेज करे और क्योंकि ये कंपनी जो है वो दुनिया भर में जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, लेकिन कहना तो उनका दावा तो ये है कि हम टेररिस्ट के लिए सिर्फ ये प्रोवाइड करते सर्विसेज, अगर कोई इसको वायलेट करेगा तो उसके खिलाफ हम एक्शन करेंगे। तो पाकिस्तान हुकूमत को भी चाहिए कि अपनी सतह पर इस कंपनी के साथ रब्ता करें और उनको अपनी शिकायत कन्वे करें, क्योंकि अब ये डेटा जो है पूरी दुनिया की कोई 180 सहाफ़ी हैं और उससे बहुत सारे लोग हैं, पॉलिटिशियंस हैं जिनका उन्होंने हैक किया और उसके अंदर घुस के उन्होंने सारे मोबाइल और कैमरे को इस्तेमाल किया है। तो ये बड़ी सीरियस इशू है, इसके ऊपर तहकीकात तो होनी चाहिए। पाकिस्तान को चाहिए कि इसको रेज करे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर। सही, अहमद वली साहब साथ ही रहेगा। उमर चीमा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तहकीकाती सहाफ़ी हैं। चीमा साहब फरमाइएगा, यकीनी तौर पर इंतहाई तशवीशनाक ये अमर है कि पाकिस्तानी सियासतदानों खुसूसन वज़ीर-ए-आज़म और काबीना अरकान के फ़ोन हैक करने की कोशिश की गई और इस तरह की जासूसी भारत की जानिब से की जा रही है। आप क्या कहेंगे इस तमाम तर मामले पर? देखें, ये वाक़तन एक तशवीशनाक बात है और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि असल में ये एक पूरी दुनिया में ये एक आलमी लेवल का एक स्कैंडल है और इस पर कोई मुख्तलिफ ममालिक की ऑर्गेनाइजेशन जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म ऑर्गेनाइजेशन हैं और न्यूज़ पेपर्स हैं, उन्होंने इस पर मिलकर काम किया है। थोड़ा सा मैं आपको पस मंजर बताता चाहूँ कि ये 2019 में फर्स्ट टाइम ये चीज़ मंजर आम पर आई थी, जब व्हाट्सएप की प्राइवेसी को ब्रीच हुई थी और उस पर फेसबुक, जो कि व्हाट्सएप की जो ओनरशिप है वो फेसबुक के पास है, तो उन्होंने इन पर केस किया हुआ है इस इसराइली कंपनी पर कि जिसका सॉफ्टवेयर जासूसी के लिए इस्तेमाल होता है। तब ये खबर आई थी कि तकरीबन कोई 2 दर्जन के करीब पाकिस्तानी डिफेंस और मिलिट्री ऑफिशियल
ان کی بھی جاسوسی کی جا رہی تھی. ابھی جو جس کی آپ بات کر رہے ہیں لیٹسٹ یہ آئی ہے کہ یہ ایک پیٹرن بن گیا ہے کہ مختلف گورنمنٹ جنہوں نے یہ سافٹ ویئر خریدا ہوا ہے وہ اس کا استعمال ہی یہ کر رہے ہیں کہ ایسے جرنلسٹ جو کریٹیکل ہیں، اپنے جو مخالفین ہیں، جو ایکٹیوسٹ ہیں، کہ ان کی اسپائنگ کرنے کے لیے ان کو استعمال کر رہے ہیں اسی سافٹ ویئر کو. اور مختلف کیسز میں ایسا بھی ہوا ہے کہ ان کو اغوا بھی کیا گیا ہے. ایسا بھی ہوا ہے کہ ان پر کیسز اسی سافٹ ویئر کے ذریعے اسپائنگ کر کے بنائے گئے ہیں. بدقسمتی سے ہمارے ہاں یہ چیز اتنی زیادہ ہم اس کو فیل نہیں کرتے، بلکہ ہم اس چیز کے ساتھ ایڈجسٹ ہو گئے ہیں کہ فون ٹیپ ہوتے ہیں. اب یہ انٹرنیشنلی بات آئی ہے اور یہ پرائم منسٹر پر بھی بات آئی ہے، لیکن کہ یہ ایک تو یہ بات تشویشناک ہے اور دوسری یہ بات تشویشناک ہے کہ جو جرنلسٹ ہیں اور جو ایکٹیوسٹ ہیں وہ بھی تقریباً آپ یہ اندازہ لگائیں کہ فائنینشیل ٹائم ایک بہت معتبر قسم کا نیوز پیپر ہے اور اس کی جو ایڈیٹر ہے وہ بھی اس لسٹ میں ہے. کوئی 180 ایسے جرنلسٹ ہیں جن کے فون ٹیپ اسی سافٹ ویئر کے ذریعے. یہ جو سیاسی مخالفین کی بات تو ہے ہی ہے، اس کے علاوہ جو جرنلسٹ ہیں ان کے بھی کیے جا رہے ہیں. اور پاکستان میں تقریباً جو پرائم منسٹر اور کیبنٹ کے علاوہ تقریباً اوور آل پہلے جو ہے نا، یعنی کہ میں جو ایک فگر پڑھ رہا تھا اس میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ انڈیا اور پاکستان دونوں سے تقریباً کو 2000 لوگ ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں اور بھی ایسے لوگ ہوں گے کہ جن کا ابھی تک شناخت سامنے نہیں آئی کہ ان میں کون لوگ ہیں کہ جن کا خون ٹیپ کرا ہوتے رہے. یقیناً یہ بہت ایک سیریس ایشو ہے جس پر فوری طور پر آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. چیمہ صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نگہت داد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے. نگہت داد، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. فرمائیے گا، اسرائیلی کمپنی کی جانب سے دنیا بھر میں سیاستدانوں اور صحافیوں کی جاسوسی کی جا رہی ہے، آپ کا کیا موقف ہے اس بارے میں؟ میں بھی ڈاکیومنٹس جو ریویل ہوئے ہیں ڈفرینٹ میڈیا آرگنائزیشنز نے کیے ہیں، اس میں پاکستان کا نام تو نہیں آتا، لیکن یہ ضرور کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ریویلیشن ہے یہ اگلے ایک ہفتے تک آتی رہے گی، جس طرح سنوڈن ریویلیشنز ہوئی میں وہ کافی عرصے تک آتی رہی تھی. لیکن ایک بہت ضروری بات یہ ہے کہ اگر آپ اس سرویلنس ٹیکنالوجی جو پیگاسس ہے بائی NSO اسرائیلی جو کمپنی ہے، اس کے جو کلائنٹس ہیں وہ 12 ملک ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ 12 ملکوں کی جو فہرست ہے وہ سب کے سامنے بھی آ گئی ہے اس میں. لیکن ایک بات بہت قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ 2019 میں جب اسی طرح کی ریویلیشنز آئی تھی تو اس میں یہ ضرور شواہد ملے تھے کہ پاکستان کے اعلیٰ حکام، حکومتی آفیشلز اور ہمارے جو انٹیلیجنس کے جو اعلیٰ حکام ہیں وہ بھی شکار ہوئے ہیں اسی ٹیکنالوجی کا. لیکن وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پاکستان میں ہوا ہو حکومت کی طرف سے یا کسی ادارے کی طرف سے، وہ کسی اور ملک کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے. وہ شواہد اتنے واضح نہیں ہے، یہ ڈاکیومنٹ اتنے واضح نہیں ہے جس سے یہ پتہ لگایا جا سکے کہ یہ ٹیکنالوجی پاکستان میں ہی کسی کے خلاف استعمال ہوئی ہے. یہ ضرور ممکن ہے کہ کسی نے یہ ٹیکنالوجی پاکستان کے خلاف استعمال کی ہو یا آفیشلز کے خلاف استعمال کی ہو، وہ کوئی دوسرا ملک بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. نگہت داد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. عمر چیمہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. احمد ولی صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور اویس کیانی اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. ادھر وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ٹویٹ کیا ہے کہ مودی حکومت کی طرف سے سیاسی مخالفین کے فون ٹیپ کرنے کی خبروں پر تشویش ہے. بھارتی حکومت صحافیوں اور دیگر کے فون ٹیپ کرنے کے لیے اسرائیلی سافٹ ویئر استعمال کر رہی ہے. مودی حکومت کی پالیسی سے خطے کے امن کو شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے. فواد چودھری کہتے ہیں کہ مودی حکومت کی طرف سے سیاسی مخالفین کے فون ٹیپ کرنے کی خبروں پر شدید تشویش ہے. پاکستان کو فیٹف کی گرے لسٹ میں کیوں رکھا گیا؟ مکار مودی سرکار کی مکاری اس سب پر عیاں ہو گئی. بھارتی وزیر خارجہ نے پاکستان کو لسٹ میں رکھنے کے لیے وسائل استعمال کرنے کا اعتراف کر لیا. دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ جے شنکر کے بیان نے بھارت کی اصلیت ظاہر کر دی. اور مشیر برائے قومی سلامتی موعد یوسف نے انکشاف کیا ہے کہ بھارت نے ہم سے کہا کہ ہم کشمیر کا معاملہ درست کرنا چاہتے ہیں. ہم نے ان کو مذاکرات کی بحالی کے لیے شرائط بتا دیں. ہماری پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. بھارت کشمیر میں سب کچھ کھو چکا ہے. وہ پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 میں گفتگو کر رہے تھے. تفصیلی انٹرویو آج رات 8:05 پر نشر کیا جائے گا. دوسرا کہ جی ہم کشمیر میں جو معاملہ ہے
اس کو کچھ درست کرنا چاہتے ہیں. جب یہ کہا انہوں ہاں جب کانٹیکٹ آگے چلا اسی پہ کرنا تھا نا کہ پاکستان انڈیا آگے, تو ہم نے ان کو پری کنڈیشنز دے دی جو بعد میں ہم نے پبلک بھی کر دی. یہ چیزیں کر لیں ہم آگے چل سکتے ہیں. وہ چیزیں ہم نے کیوں دی؟ ڈیموگرافک چینج, ریورس اسٹیٹ ہوڈ, اٹس ناٹ پاکستانز وائس. اگر آپ نے آگے چلنا ہے تو آپ اس طرح انڈیا سے چل سکتے ہیں کہ کشمیری جو ہے وہ کہتا ہے بالکل نہیں, لیکن ہم کہتے ہیں ہم آگے چلتے ہیں. ہم یہ نہیں برداشت کر سکتے کہ انڈیا وہاں تو جو کر رہا ہے کرتا رہے اور دنیا کو یہ دکھا دے کہ جی ہم تو بڑے اچھے آگے چلنا چاہتے ہیں. ابھی تو ہم نے ان کو سمپل ایک لٹمس ٹیسٹ دیا. آپ سیریس ہیں؟ ٹھیک, یہ چیزیں کریں ہم آگے چلنے کو کیا کر رہے ہیں؟ واٹ از یور ریڈنگ؟ اس کو تو 6-8 مہینے ہوا. باٹم لائن یہ ہے کہ ہماری فنڈامنٹل پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. اگر میں آپ کو بالکل سچ بتاؤں تو میرے اندر ایک بہت بڑا ڈائلیما اور پیراڈاکس ہے. بیکاز آئی کین ٹیل یو ود فل کانفیڈنس کہ دے ہیو فیلڈ ان کشمیر. جو ان کا خیال تھا کہ 2 سال میں ہم بربریت اور یہ اور وہ کریں گے اور جاریت کے ذریعے معاملہ ختم ہو جائے گا, اٹس اے فنڈامنٹل مس ریڈنگ آف دا کشمیری موومنٹ. گراؤنڈ پہ they have lost every single Kashmiri Muslim.